आज यौम मुस्लिम मौत के मौके पे पेश गोई मुस्लिम मौत पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन किराम, ये जो तनाज़र था, ये ऐसा तनाज़र था कि ईसाई जो मन्नात थे, वो बड़े फ़ख्र से ऐलान कर रहे थे कि वो मलका जिसकी सल्तनत पर कभी सूरज ग़ुरूब नहीं होता, वो नासरा के मसलूब की दरगाह पे आके अक़ीदत से अपना सर झुकाती है। और 1888 में एचिसन गवर्नर जो पंजाब के थे ऐलान कर रहे थे कि ईसाइयत तो जितनी हिंदुस्तान की आबादी बढ़ रही है, उससे 4-5 गुना रफ्तार से ईसाइयत फैल रही है। और आर्य समाजी वो भी बड़े पुरउम्मीद थे कि हिंदू जो हैं एक दिन सारे मुसलमान जो है वो शुद्धि होकर हिंदू बन जाएंगे। तो ये वो तनाज़र था। और मुसलमानों से पूछते थे कि तुम्हारे साथ तईद इलाही थी, तुम कहते थे हमारे साथ अल्लाह की तईद है, किधर है? उन्हीं रास्तों ने जिन पर कभी तुम थे साथ मेरे, मुझे रोक रोक पूछा तेरा हमसफर कहाँ है। ये वो तनाज़र था जब कादियान के गुमनाम गोशों से एक वजूद जिसकी जो इश्क मोहम्मद अरबी में मखबूर था और जिसकी जिसका मता जो थी, जिसकी आंख का सुरमा वो खाके मदीना और नजफ थी, वो बाहर निकला। और उस दौर में जब एक तरह से जैसे वक्ती कामयाबी के वक्त ग़ज़वा उहद के मौके पे कुफ़ार उलू हबल का नारा लगा रहे थे, इस मौके पर भी वो इस किस्म के नारे थे, लेकिन आपने ज़बरदस्त निशानों के साथ इस तरह खुदा की चेहरा नुमाई की कि फ़ज़ा एक मरतबा फिर अल्लाह आला वजल के नारों से गूंज उठी और आपने ज़बरदस्त निशान दिखाए। उसमें से एक पेशगोई मुस्लिम मौत भी है, इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। आपने फरमाया कि वो वजूद जो है वो असीरों की रुस्तगारी का मूजब होगा। हम देखते हैं कश्मीर के मजलूम मुसलमानों को, जिनका फसाना जिगरे लख्त लख्त ऐसा था कि सितारे औस रोते थे और फ़ज़ाएं सिसकियां भरती थी। एक बार हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मुझे एक पूछ के सरकारी अफसर ने बताया कि मुझे ज़रूरत थी कुछ मज़दूरों की, तो मैंने उसे अथॉरिटी जो थी उसे कहा कि मुझे कुछ मज़दूर भेज दें। तो कहने लगे, बाद में मुझे पता लगा वो मज़दूर नहीं थे, वो सारे बाराती थे और दूल्हा भी उनमें शामिल था। तो हज़ूर फरमाते हैं कि मेरी आंखों में आंसू आ गए ये वाक़या सुन के। चुनांचे आपने पुरअज़्म थे आपने कहा कि मैं कश्मीरियों की, मज़लूमों की मदद के लिए, तईद के लिए ज़रूर कुछ करूँगा। जुलाई में एक वाक़या पेश आया जब एक इजलास हो रहा था और उस मौके पे एक अब्दुल कदीर खान जो बाहर से आया था, उसने मज़लूमों की हालत देख के कहा कि तुम क्यों नहीं खड़े होते एहतजाज के लिए। उसे गिरफ्तार कर लिया गया और जब जेल के बाहर लोग इकट्ठे हो गए तो उन पर गोली चला दी गई और 9 बंदे, सरकारी बयान के मुताबिक, वैसे तो सैकड़ों बंदे हलाक हो गए। तो उस मौके पे हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये मुसलमान लीडरों से अपील की कि वो इकट्ठे हुए और ताकि एक निज़ाम के तहत कोशिश की जाए इन मज़लूमों की रिहाई के लिए। चुनांचे 25 जुलाई 1931 को शिमला में एक कॉन्फ्रेंस होती है। उसमें एक ऑल इंडिया कश्मीर कमेटी का क़याम अमल में आता है और मैं देखता हूँ तो सारे बाकी उसमें फ़ज़ल हुसैन साहब भी थे, मियाँ फ़ज़ल हुसैन, अपना अल्लामा इकबाल, ख्वाजा हसन निज़ामी, मीर अकशा, मौलवी इस्माइल गज़नवी, ये तमाम लोग थे। लेकिन सब ने कहा
کہ آپ اس کی صدارت کا بیڑا اٹھائیں. اور جب حضور نے انکار فرمایا تو حضور نے فرمایا کہ ہم تائید کریں گے، اپنی مدد کریں گے، لیکن صدارت کے لیے کوئی اور آدمی. انہوں نے کہا نہیں. علامہ اقبال نے کہا اگر آپ نہ بنے تو یہ کام نہیں ہوگا. تو چنانچہ حضور نے پھر اس کا مہم کا بیڑا اٹھایا اور لوگوں نے تجویز کی. وہ سیاستدان تھے حضور، حالانکہ ان کی تعلیم نہیں تھی، دنیاوی تعلیم نہیں تھی، اور یہ میاں فضل صاحب تو سیزن پالیٹیشین تھے. تو وہ انہوں نے کہا کہ آپ وائسرائے سے ملیں، ان سے پوچھیں کہ وہ کس حد تک مداخلت کر سکتے ہیں. تو حضور نے فرمایا ہم وائسرائے سے کیوں پوچھیں کہ وہ کس حد تک مداخلت کر سکتے ہیں، ہم مظلوم کشمیریوں سے کیوں نہ پوچھیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، پھر ان کے مطالبے پرزور طور پہ وائسرائے کے سامنے پیش کریں. سب نے اتفاق کیا. چنانچہ آپ وائسرائے سے ملے، لارڈ ولنگٹن سے. پہلے تو بڑی مزے سے باتیں سن رہا تھا، بڑے توجہ سے اور بڑی عقیدت سے، لیکن جب آپ نے کشمیر کا نام لیا تو کہنے لگا آپ تو مذہبی آدمی ہیں، آپ کا کیا کام اس سیاست سے. آپ نے فرمایا کہ مذہبی ہونے کی حیثیت سے اور انسان ہونے کی حیثیت سے میرا یہ فرض ہے کہ انہیں میں وہ بنیادی انسانی حقوق دلواؤں جو ریاست نے غصب کر رکھے. اس نے کہا دیکھیں نا جی وہ کتنا مائنڈ کرتے ہیں، ہم ریاستوں کے معاملے میں دخل نہیں دیتے. انہوں نے کہا تو حیدرآباد میں تو آپ دخل دیتے ہیں جہاں مسلمان حکمران. کہنے لگے دیکھو وہ کتنا برا مناتا ہے. تو آپ نے فرمایا وہ برا مناتا ہے، آپ دخل دیتے ہیں، لیکن یہ یہاں جب مسلمانوں کا معاملہ آتا ہے تو یہاں آپ دخل نہیں دیتے، یہ ستیلا سلوک کیوں کرتے ہیں. انہوں نے کہا دیکھیں جی مجھے تو وزیر ہند نے 18 ماہ دیے تھے، آپ مجھے کوئی مہلت دیں. آپ نے فرمایا میں تمہیں 18 سال دینے کے لیے تیار ہوں، بشرطے کہ آپ یہ کام. انہوں نے کہا جی مجھے 5 مہینے کی مہلت دیں، میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ سے میں کام کروں گا. اس کے بعد حضور نے لندن مشن کو لکھا کہ اپنا احتجاج کریں وہاں، اور الفضل اخبار کو لکھا کہ بھئی آپ اپنے اخبارات میں مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں مضمون شائع کریں، اور پھر جلسے کریں 14 اگست کو پورے ملک میں کشمیر ڈے منایا جائے. چنانچہ اسی طرح ہوا. یہاں لندن میں مولوی فرزند علی صاحب تھے امام، انہوں نے اخبارات کو لکھا، پارلیمنٹ میں سوال اٹھائے، اور اس طرح 14 اگست کو پورے ہندوستان میں یہ جلسہ ہوا. کشمیر میں بھی ہوا. وہاں تقریباً 1210 بندوں کو گرفتار کر لیا گیا. حضور نے وہاں وکیل بھیجے، اور وکیل جو گئے اس میں صرف ایک غیر احمدی تھا، باقی سارے احمدی وکیل تھے. انہوں نے پہلی پیشی پہ ہی 1060 بندے جو ہیں وہ رہا کروا لیے. تو اس پر ریاست کشمیر نے یہ بھی کیا کہ شیخ عبداللہ جو وہاں کا لیڈر تھا اسے جیل میں لے گئے، اسے ایک پل انہوں نے تباہ کر دیا. انہوں نے کہا جی یہ غدارانہ اقدام ہے، اور اس کا جموں اور سری نگر کا راستہ کاٹنے کے لیے اس نے کام کیا ہے، اور طے یہ پایا کہ غداری میں اسے سزائے موت دے دی جائے. حضور کو پتہ چل گیا. آپ نے لارڈ یہ آتش چنار شیخ عبداللہ کی کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام جماعت احمدیہ مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب کو پتہ چل گیا. انہوں نے لارڈ ولنگٹن کو لکھا، تار بھیجی، اور کہتے اس طرح میری جان بچی، میری رہائی ہوئی. چنانچہ اس کے نتیجے میں، اس مہم کے نتیجے میں 12 نومبر 1931 کو راجا نے اعلان کر دیا کہ میں ان کو بنیادی حقوق دینے کے لیے تیار ہوں. اور ایک ساتھ ایک مسجد جو تھی وہ کئی سالوں سے وہ ریاست کے قبضے میں تھی، اسے گودام بنا رکھا تھا، اور وہ مسجد بھی واگزار ہوگی، مسلمانوں کے سپرد ہوگی. اور تقریباً 50,000 مسلمان اکٹھے ہوئے، اور انہوں نے ایک جشن کا، عید کا سماں تھا، وہاں نعرے لگتے تھے اللہ اکبر، اور اس کے بعد اسلام زندہ باد، اور اس کے بعد صدر کشمیر کمیٹی زندہ باد کے نعرے لگتے تھے، اور قرارداد پیش ہوئی جس میں صدر آل انڈیا کشمیر کمیٹی کو خراج تحسین پیش کیا گیا. تو یہ وہ نظارے تھے، یہ جو اقدامات آپ نے کیے تھے، اس سے کشمیریوں کی داد رسی ہوئی. اس کا اعتراف کشمکش کتاب ہے چودھری غلام باز کی، اس نے سابق صدر آزاد کشمیر تھے، انہوں نے بھی اعتراف کیا کہ ان کی وجہ سے ہمیں حقوق ملے. تو وہ کہتے ہیں چشم ہو تو آئینہ خانہ ہے دہر، منہ نظر آتے ہیں دیواروں کے بیچ. جزاک اللہ.